बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो अम्मा बाद रदी अल्लाह ताला अन्हा की बेमिसाल फसाहत के बारे में हम आपसे बात करेंगे। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वर का रुख फरमाया तो रास्ते में आपका गुजराम अम्मा बाद खजाइया के खेमे के पास से हुआ, यानी कि जो उम्मी माबाद रदी अल्लाह ताला अन्हा थी उन्हीं के पास से उनका जो रास्ता था वहीं से गुजर हुआ, जहाँ उस पुराने जमाने में मेरे प्यारे नाजरीनों झोपड़ी टाइप के खेमे लगाते थे। तो जब हिजरत के दौर आपका उन्हीं के वहाँ से सफ़र जारी था तो बस वहाँ पे कुछ खाने की ज़रूरत पड़ी। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, वाक़या बहुत ही अच्छा हो जाएगा जब सुनोगे ध्यान से। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक करने की भी मैं आपसे इल्तिजा चाहता हूँ और दीन इस्लाम की बातें अच्छी तरह सुने करो मेरे प्यारे हजरत। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अम्मी बाद का नाम आतिका बनत खालिद बिन मनकद बिन रबिया था, मगर कनीत से मारूफ थी। उनके शोहर का नाम अक्सम बिन अबी अलजून अल खजाई था। वो अबू माबद की कनीयत से मशहूर थे। उन दोनों ने जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत का अपने घर में मुशाहिदा कर लिया तो बाद में दीन इस्लाम में दाखिल हो गए थे। तो अम्मा माबद एक मेहमान नवाज खातून थी। कोई भी आपके घर में आता था उसकी बहुत अच्छी मेहमान नवाजी करे करती। तो लोग जब उनके खेमे के पास से गुजरते थे तो उन्हें खाना खिलाया करती। हिजरत के सफ़र में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनके खेमे के पास पहुँचे तो उनसे खाने में पीने की चीज़ तलब की और कहा कि वे उसकी कीमत अदा करेंगे, मगर अम्मी माबाद के घर में उस वक्त खाने को कुछ भी ना था। उन्होंने कहा, मेरे पास खिलाने के लिए कुछ भी नहीं है, अगर मेरे पास कोई चीज़ होती तो मैं आप लोगों को ज़रूर खिलाती। अम्मा माबद के खेमे के एक कोने में जब एक कोने में देखा चीज, एक कोने में जाके देखा तो एक बकरी खड़ी हुई है मेरे पास। तो मेरे दोस्तों, कोने में एक दुबली पतली बकरी की मौजूद थी जो बैठी हुई है एक कोने में। बड़े ही चुपचाप इत्मीनान से वो बकरी बैठी हुई है। तो प्यारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आपकी उनकी अम्मी माबद की तरफ देखते हैं, बोलते हैं कि मैं उसका दूध दो लूं। तो वो क्या बोलती हैं, ये तो बहुत भूखी प्यासी है, ये तो खाना चरने भी नहीं जाती, बकौर बेकरियों के साथ भी नहीं जाती। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अम्मी माबद सोच परेशान ना हो, क्या मैं उस बकरी का दूध निकाल सकता हूँ? अम्मी माबद ने कहा, भला उस बकरी में दूध कहाँ से आ सकता है, ये घर से बाहर दूसरी बकरियों के साथ कभी जाती ही नहीं है, ना खाती पीती, बहुत ही कमजोर बकरी है। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, आपने फरमाया फिर भी मुझे दूध निकालने की इजाज़त दे दी जाए। तो अम्मी माबद ने कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, अगर आपको उसमें दूध दिखाई दे रहा है तो ज़रूर दूध उसका निकाल लें। के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बकरी कोने में चुपचाप खड़ी थी, तो थनों पर हाथ फेरा, अल्लाह का नाम लिया और दुआ की। बकरी ने पांव फैला दिए। ये मुआज़ज़ा था मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। थनों में फिर पूरा दूध
اتنا دودھ اتر آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امی معابد سے ایک بڑا سا برتن لیا جو ایک جماعت کو آسودہ کر سکتا تھا، یعنی کہ ان کی بھوک مٹا سکتا تھا، اور اس میں اتنا دودھ دوہا نکالا جا کہ جھاگ اوپر آ گئے۔ پھر امی معابد کو پلایا، وہ پی کر شکم سیر ہو گئی، پھر اپنے ساتھیوں کو پلایا، وہ بھی ایک دم پیٹ بھر گیا تو خود بھی پیا، پھر اسی برتن میں دوبارہ اتنا دودھ دوہا نکالا کہ برتن بھر گیا، اور اسے امی معابد کے پاس چھوڑ کر چل دی۔ ادھر جب امی معابد کا شوہر بکریاں چرا کر آیا تو گھر میں دودھ دیکھ کر دنگ رہ گیا، اور بیوی سے پوچھنے لگا یہ دودھ کہاں سے آ گیا، جبکہ گھر میں کوئی بکری نہیں، اور ایک بکری ہے وہ بھی بالکل کمزور جو دودھ نہیں دیتی، تو جس کے تھن بالکل سوکھ چکے ہیں۔ امی معابد نے جواب دیا دراصل بات یہ ہے کہ ایک صاحب یہاں تشریف لائے تھے، انہوں نے جو نہیں بکری کے تھنوں کو ہاتھ لگایا، تھن دودھ سے بھر گئے، پھر انہوں نے دودھ نکالا، دوہا، اپنے ساتھیوں کو بھی پلایا اور خود بھی پیا، اور مزید دودھ ہمارے پاس ہی چھوڑ کر روانہ ہو گئے۔ ابو معابد نے کہا کہ یہ تو وہی قریشی معلوم ہوتے ہیں جنہیں قریش تلاش کر رہے ہیں۔ ابو معابد نے بیوی کے سے کہا ذرا اس مبارک شخصیت کا حلیہ تو بیان کرو۔ اما بعد نے اپنے شوہر سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک اپنے مخصوص الفاظ میں بیان کیا۔ امی معابد نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک بیان کیا، عربی زبان میں فصاحت و بلاغت کے دریا بہا دیے۔ رحمت العالمین میں قاضی سلیمان منصور پوری نے اور الحریق المختوم میں مولانا صفی الرحمان مبارک کپوری نے اس کا اردو میں ترجمہ کیا ہے۔ جیسے امی معابد نے حلیہ بیان کرنے میں نہایت عمدہ الفاظ استعمال کیے، اسی طرح ترجمہ کرنے والوں نے بھی الفاظ کے چناؤ کا حق ادا کر دیا۔ صاحب الرحیق المختوم کا ترجمہ درج ذلیل ہے۔ وہ ظاہری وجہ قطع کے حامل تھے، جسمانی بناوٹ بڑی معقول تھی، چمکتا رنگ، تابناک چہرہ، خوبصورت ساخت، نہ تو توندلے پند ہے یعنی کہ نہ پتلے ہے پن کا عیب، نہ گنجے پن کا خامی، جمال جہاں تاب کے ساتھ ڈھلا ہوا، پیکر سرمگین آنکھیں، لمبی پلکیں، بھاری آواز، لمبی گردن، سفید و سیاہ آنکھیں، باریک اور باہم ملے ہوئے ابرو، چمکدار کالے بال، خاموش ہو تو باوقار گفتگو کریں تو پرکشش دور سے دیکھنے میں سب سے تابناک، وپر جمال قریب سے سب سے خوبصورت، اور شیرین گفتگو میں چاشنی بات، یعنی کہ اتنی تعریف کی آپ نے امی معابد نے۔ تو میرے پیارے دوستو، درمیانہ قد، نہ ناٹا نہ نگاہ، نہ ناٹا نہ چھوٹا، نہ لمبا نہ ٹھگنا، کہ نگاہ میں نہ جچے نہ لمبا کہ ناگوار لگے۔ تو میرے پیارے دوستو، جتنی تعریف کی امی معابد نے تو اتنی ہی کم تھی۔ اتنی تعریف جو دنیا میں جتنی بھی تعریف ہے تب میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمائی، اور اتنی تعریف میں کر دی میرے پیارے حضرات۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا، لیکن امی
یہ اتنی ان کا یہ واقعہ کیوں ایسا ہوا؟ کیونکہ یہ بکری تھی، بکری کی نہ دودھ سوکھی تھی، لیکن یہ میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا معجزہ تھا کہ پورے ہی اس علاقے میں بہت زیادہ یہ مشہور ہو گیا جو یہ معجزہ تھا، کیونکہ سوکھی بکری کے تھنوں سے ہاتھ لگاتے ہی اس بکری دیکھو کتنا دودھ دیا۔ یہ بھی ایک میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ تھا، لیکن اللہ تعالیٰ کو امی معابد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشہور کرنا تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ تھی میرے نبی کی شان، میرے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ کی سنت پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔